السلام علیکم فرینڈ، میرے چینل وقار جابز ان انفارمیشن میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ فرینڈز، آج آپ کے لیے نیو جاب لے کر آئے ہوں جس میں فضائیہ انٹر کالج جناح کیمپس راول پنڈی میں جاب ہے۔ فرینڈز، سب سے پہلے نمبر پر لیکچر کیمسٹری کی جاب ہے۔ اس میں میں ایم ایس سی ایم ایس ان کیمسٹری بایو کیمسٹری وتھ دی لیسٹ آف ٹو ایئر ٹیچنگ ایکسپیرینس اینڈ دی ایچ ایس ایس اینڈ ایس ایس سی لیول۔ انہوں نے تعلیم مانگی لیکچرار ان فزکس کی جاب ہے۔ ایم ایس سی فزکس انہوں نے مانگی، ایٹ لیسٹ ٹو ایئر ٹیچنگ ایکسپیرینس ان دی ایچ ایس ایس اینڈ ایس ایس لیول۔ دوسرے تیسرے نمبر پر ٹیچر ان میتھ کی جاب ہے۔ کمپیوٹر سیکنڈری سیکشن ایم اے ایم ایس سی بی اے بی ایس سی بی ایس ان ریلیونٹ سبجیکٹ الانگ وتھ دی بی ایڈ ایم اے ڈگری۔ دوز ہیونگ اڈیشنل کوالیفکیشن اینڈ ایکسپیرینس ول بی فیئرڈ۔ فرینڈ، چوتھے نمبر پر ٹیچر ان کمپیوٹر کی جاب، اس میں ایم اے ایم ایس سی بی اے بی ایس سی ان دی ریلیونٹ سبجیکٹ with the B.Ed, M.A. degree, those having additional qualification and experience will be preferred. Our teacher ki job is mein primary section un taleem mangi, M.A. diploma in fine art 4 year with the 2 year teaching experience in the English medium institute. Music teacher primary section ki job matric with the 5 year experience in the repetitive institute. تو فرینڈز، اپلائی کرنے کا طریقہ دیکھتے ہیں۔ اپلائی کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ سینڈ یور اپلیکیشن ایڈریس دی فضائیہ انٹر کالج جناح کیمپس راولپنڈی الانگ وتھ دی ریزیوم اینڈ اٹیسٹڈ کاپیز ٹو دی بلیو گیون ایڈریس لیسٹ بائی 10 مئی 2022۔ اپلیکیشن ریسیوڈ آفٹر دیٹ ول ناٹ بی کنسیڈر۔ آپ نے ان کو اپلیکیشن ایک لکھنی ہے اور ساتھ اپنے ڈاکومنٹس، اٹیسٹڈ ڈاکومنٹ، تصویریں وغیرہ آپ نے ان کے دیے گئے پتے پر بھیج دینی ہے۔ پرنسپل فضائیہ انٹر کالج جناح کیمپس خانہ روڈ راول پنڈی، ان کا نمبر لکھا ہوا ہے، یہاں پر آپ نے رابطہ کر لینا۔ مزید آپ نے یہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن نوٹ پے پارس وغیرہ دیکھ لینی ہے۔ تو فرینڈ، یہ تھی آج کی جابز۔ امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری نیو آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔